بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل رانا علی زبان انفو. تو دوستو, باہمت بزرگ پروگرام جو حکومت پنجاب نے شروع کیا ہے کہ جو کہ 65 سال سے زائد عمر کی خواتین ہیں جو بے سہارا اور غریب ہیں, ان کو ایک ماہ بعد 2000 روپے امداد جو ہے گورنمنٹ نے دینا شروع کی ہے, جو تقریباً 3 ماہ بعد یا 4 ماہ بعد ان کے جو اے ٹی ایم کارڈ بنے ہوئے ہیں ان میں آتی ہے. تو اس پر مزید بات کرتے ہیں, اس سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ میرے اس یوٹیوب چینل پر نئے آئے تو میرے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں اور لائک کر دیں, اور ساتھ بیل والی بیل آئیکن کو آل کر پریس کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیو ہے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو بار بار مل سکے. کیونکہ میں احساس پنجاب کارڈ, خدمت کارڈ اور احساس کفالت پروگرام کے حوالے سے جو بھی نئی اپڈیٹ آتی ہے میں اس کے بارے میں ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں. تو دوستو, ہم بات کر رہے تھے باہمت بزرگ پروگرام کی. تو جو کارڈ تقریباً 4-5 ماہ پہلے بنے ہوئے تھے ان کی دوبارہ پیمنٹ آ گئی ہے. تو ان کی پیمنٹ جو آئی ہے وہ 6000 روپے ہے. وہ اپنے اے ٹی ایم سے بھی لے سکتی ہیں, اور جو خواتین ہیں جو ان کا کوڈ لفافے پر انہوں نے دیا یا آپ کے موبائل نمبر پر جو آیا تھا وہ کوڈ, وہ اپنے اے ٹی ایم میں آپ یوز کر کے 6000 روپے وصول کر سکتی ہیں. اور اس کے بعد آپ اگر اے ٹی ایم سے نہ لیں تو آپ جی ایس کیش کی فرینچائز پر جا کر بائیو میٹر تھمز لگا کر یہ پیسے وصول کر سکتے ہیں. اور جو جنہوں نے ابھی تقریباً 1 ماہ یا 2 ماہ پہلے پیسے لیے ہیں, نئے کارڈ بنے ہیں, ایک دفعہ پیسے لیں, ان کے ابھی پیسے نہیں آئے. جب ان کے بھی پیسے آئیں گے تو میں ویڈیو بنا دوں گا. فی الحال ابھی جو پہلے جنہوں نے صرف کارڈ اے ٹی ایم کارڈ بن گئے تھے تو صرف ایک قسط لی تھی. تقریباً ان کے کارڈ کو 3 ماہ سے زائد دن ہو گئے ہیں, تو ان کے اکاؤنٹ میں پیسے آ چکے ہیں. وہ اپنے